حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ حال دیکھا اپنی رعایا کا، واپس پلٹے، بیت المال سے راشن لیا، بوری میں بھرا، خود اپنے کندھے پہ اٹھا کے چلنے لگے، ساتھ کا غلام خادم عرض کرتا دور میں اٹھا لیتا ہوں، تو امیر المومنین کے الفاظ سنیے، فرمایا آج تو عمر کا بوجھ تو اٹھا لے گا، قیامت والے دن کون اٹھائے گا؟ یہ تھے مسلمانوں کے حکمران جن کو اپنی رعایا کی اتنی فکر ہوتی تھی، کندھے پہ اٹھایا، خود لے کر گھر گئے، اپنے ہاتھوں سے امیر المومنین نے کھانا پکا کر ان بچوں کو کھلایا، جب کھلا دیا تو وہ خاتون کہنے لگی اللہ تیرا بھلا کرے، تو بڑا اچھا آدمی ہے، بڑا نیک آدمی ہے، یہ جو ہمارا خلیفہ ہے نا عمر، وہ تو ہمیں پوچھتا ہی نہیں ہے، تو میں دعا کرتی ہوں اللہ عمر کی جگہ پہ تجھ کو خلیفہ بنا دے۔ کہا اچھا اماں، ہو سکتا ہے اللہ تیری دعا قبول کر لے، کل جب تو آئے گی تو عمر کو ایمان خلیفہ دیکھے گی، مجھے ہی عمر کی جگہ پہ دیکھے گی۔ تو وہ ہمارے حکمران تھے، کیا آج بھی حکمران اگر ان کی پیروی کر لیں، ان کی تقلید میں سادہ زندگی گزاریں، وہ جو وقت کے امیر المومنین ہونے کے ساتھ ساتھ دوسرے ملک کا سفیر جب ملنے کے لیے آتا ہے، آپ کے حیرانوں کے پوچھتا ہے تمہارا دار خلافہ کہاں ہے، کہتے ہیں جناب یہ ہے، وہ کہتا ہے یہ تو عبادت گاہ ہے، یہ تو مسجد ہے، کہا یہی ہمارا دار خلافہ ہے۔ اس کے ذہن میں تھا جیسے ہمارے بادشاہوں کے بڑے بڑے محلات ہیں، کبھی کوئی اسی طرح کا سسٹم ہوگا۔ کہا اچھا یہ امیر المومنین کہاں ہے، کہا وہ آگے چلے جاؤ، وہاں کسی کا گھر بن رہا ہے، وہاں مزدوری کر رہے ہیں، وقت کا بادشاہ، بارس لاکھ مربع میل سلطنت کا فرما روا، جس کا نام سن کر کیسر و کسرا جیسے جادوؤں کی نیندیں اڑ جایا کرتی تھی، وہ مزدوری کر رہا ہے، اپنی روزی کما رہا ہے۔ کہا اچھا، تو چلے کہ وہاں جا کے پہنچا، پتا چلا دوپہر کا وقفہ ہے، اب تھوڑی دیر آرام ہوگا، اس کے بعد دوبارہ مزدوری شروع ہوگی۔ اچھا کہاں ہے؟ کہا وہ سامنے درخت ہے نا، اس کے نیچے لیٹے ہوئے۔ وقت کا امیر المومنین آرام فرمانے کا انداز، بازو نیچے سر کے رکھا ہوا ہے، ریت بچھا کے درخت کے نیچے لیٹے آرام فرما رہے۔ وہ حاکم جب وہ سفیر پہنچا، جب حالت دیکھی، اس کے منہ سے بے ساختہ یہ الفاظ نکلے، کہنے لگا عدلت یا عمر، اے عمر تو نے انصاف کیا ہے، اس لیے تو آرام کی نیند سو رہا ہے، ہمارے حاکم جو ناانصافیاں کرنے والے ہیں ان کو ریشم اور جناب والا کم خواب کے نرم و گدار بستروں پر بھی نیند اس لیے نہیں آتی کہ ہر روز کسی نہ کسی کی حد تلفی کرتے ہیں، کسی نہ کسی کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں۔ تو آج بھی وہی دور ہے، ہمارے حکمران جن کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرمایا تھا کہ اللہ ان لوگوں پر ظالم بادشاہ مقرر کر دے گا جن کی شاخ ہڈیاں ختم ہونے میں نہیں آ رہی۔ عام عوام کا حال کیا ہے، کسی کے گھر چولہا جلے نہ جلے کسی کو پرواہ نہیں، کسی کو وہ بچہ بھوک سے مر جائے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں اور ان کی عیاشیاں ختم ہونے میں نہیں آ رہی، اس کا سبب کیا ہے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب علماء اور فقہا سے بھاگیں گے اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ ان پر ظالم بادشاہ مقرر کر دے گا۔ اور تیسری بات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یخرجون من الدنیا بغیر ایمان، جب دنیا سے جائیں گے تو ایمان ساتھ نہیں ہوگا۔ تو پتہ یہ چلا کہ ایمان بھی محفوظ رہتا ہے تو علم کی برکت سے رہتا ہے۔ سامعین عزیز وقار، آج کی درس میں یہی گزارشات کرنی تھی کہ علم ایک ایسی بابرکت نعمت ہے، اللہ کے کسی کو عطا فرماتا ہے اس کے، اور یوں سمجھے جس پہ اللہ بہت راضی ہوتا ہے، بہت مہربان ہوتا ہے، اس کو اللہ پاک علم کی دولت عطا فرماتا ہے۔ حضرات محترم، بحمد اللہ تعالی ہمارے سنی مدارس میں عرصہ دراز سے گرمیوں کی چھٹیوں میں علم دین کے حوالے سے یہ اویئرنیس جو دی جا رہی ہے، ایک 40 دن کا کورس ہوتا ہے تجوید و قرآن کا، جس میں قرآن کریم درست پڑھنا اور بنیادی مسائل دین کے جو فرض ہیں ان کو سیکھنا یہ بڑا آسان ہوتا ہے ہر شخص کے لیے، بالخصوص اسکول و کالج کے طلباء کے لیے اور طالبات کے لیے۔ یہ کورس کروائے جا رہے ہیں جامعہ حسین اجویہ مظہر اسلام، جامعہ فیض اجویری جانا نور سمندری اور جامعہ غوثیہ سلطانیہ چک نمبر 440 کا بے فیض پور میں، جہاں تقریباً
14 जून से ये कोर्सेज शुरू हो रहे हैं, 14-15-16 जून से। तो कोशिश कीजिए खुद या अपने बच्चों को, अपने अजीजों, रिश्तेदारों, दोस्तों को इसके मुताबिक जरूर बताइए। और तालबात के लिए जामे मोहसिया 13 जून से इंशाअल्लाह ताला इसका आगाज हो रहा है। अल्लाह करीम हम सबको इल्म दीन सीखने और आगे इसको लोगों तक पहुँचाने की अल्लाह का हम सबको तौफीक। अभी सलातुस्सलाम के चंद अशआर, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला दुआ होगी। अपनी जगह पे खड़े होकर सलातुस्सलाम मुस्तफा जाने रहमत मेरा सलाम शमाए बजमे हिदायत मेरा सलाम जिस तरफ उठ गई بار بار مشاہدہ فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیلی خلقی محمد صلی اللہ علیہ وسلم